کیوں پاکستان کو آج آسان میچ ملا زمبابوے کے خلاف یہاں پہ ہرارے سپورٹس کلب میں اور جیت جو تھی وہ ایک طرح سے میچ سے پہلے ہی تھوڑی بہت یقینی تھی مگر میچ میچ ہوتا ہے اور انٹرنیشنل میچ کا پریشر الگ ہوتا ہے سو تعریف کرنی پڑے گی پاکستان کی کیونکہ آل راؤنڈ ان میں ڈیپتھ دکھی بیٹنگ میں بولنگ میں اور گھبرائے نہیں ہے اور مجھے جو چیز پسند آ رہی ہے اس پاکستان کی ٹیم کی وہ ہے ان کے انرجی لیول ڈراپ نہیں ہوتا چاہیے زمبابوے سے کھیل رہے ہوں یا کسی بڑی ٹیم سے کھیلیں جیتنا ان کے لیے بہت امپورٹنٹ ہو گیا اور اسی طرح سے آپ کی عادت بنتی ہے ہیبٹس کے آپ کریچر بنتے ہیں اور یہ بہت ہی اچھی ہیبٹ ہے پاکستان کا ریکارڈ ٹی ٹوینٹی میں آؤٹ اسٹینڈنگ ہے اسی وجہ سے اور یہی وجہ ہے کہ دنیا کی بیسٹ ٹیم ہے آصف علی کو 100 میں سے 100 نمبر کیونکہ 41 رن جو انہوں نے کیے اس میں ہر طرح کی شاٹ کے لیے سیدھے چھکے لگائے بہت دیر کے بعد دیکھنے کو ملا کہ ایک پاکستان ینگسٹر سیدھی ہٹ لگا رہا ہے اور کامیابی کے ساتھ لگا رہا ہے شعیب ملک جو ہیں وہ تو ڈسمس ہی نہیں ہوتے ٹی ٹوینٹی میں کامنس ہے ان میں کلاس ہے ان میں ایک طرح سے ایک سیلف بلیف اور کانفیڈنس ہے جو کہ پاکستان کو جیت کے پاس لے کے جاتا ہے سو ہر بیس پاکستان کا کورڈ تھا اسپن بہت اچھی تھی نواز کی بولنگ آؤٹ اسٹینڈنگ تھی میرے خیال سے ایک بہت اعلیٰ قسم کی ایڈیشن ہے وہ نیا گیند سے اسپن بھی کراتے ہیں بعد میں آ کے رنس کو کنٹرول بھی کرتے ہیں سو اوور آل پاکستان کو 100 میں سے 100 نمبر اگلا میچ پاکستان کا کڑا میچ ہے آسٹریلیا جو ہے وہ پاکستان کے خلاف کمپیٹیٹیونیس بھی دکھائے گی اور پاکستان کو چت کرنے کا بھی ان میں حوصلہ ہوگا حالانکہ انگلینڈ کا ٹور ان کا کوئی خاص نہیں تھا سو کل کا میچ جو ہے وہ اس سے زیادہ اچھا ہونا چاہیے اور پاکستان کے لیے کڑا مقابلہ دیکھنے کو ملنا چاہیے پاکستانی پلیئرز کو اور چیلنج کریں گے پاکستان اپنے آپ کو کل آسٹریلیا کے خلاف بٹ آج دھماکے دار دھواں دار پرفارمنس زمبابوے کے خلاف